بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، کیا حال ہے؟ یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح خوش رکھے، خیریت سے رکھے، ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو فرینڈس، ویلکم بیک مائی چینل۔ آج کی ویڈیو بالکل مس مت کیجیے گا، پورے اینڈ تک دیکھیے گا۔ بہت زبردست ویڈیو، بہت زبردست ہماری آج کی کلیکشن ہے، بالکل مس آؤٹ کرنے والے نہیں، پورے اینڈ تک دیکھیے گا۔ آپ لوگ خود ہی اندازہ ہو جائے گا ہماری آج کے کلیکشن کس حوالے سے ہیں، بہت زبردست کلیکشن ہے ہماری آج کو آج کے۔ تو فرینڈز، میں آپ کو بتاتی چلوں ہماری آج کی کلیکشن کس حوالے سے ہیں۔ تو فرینڈز، آج کے ہماری کلیکشن میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں پاکستانی پارٹی ویئر ڈریسز، بہت خوبصورت ہے، بہت زبردست ہیں، ڈفرینٹ کلرز میں، ڈفرینٹ ڈیزائن میں، ڈفرینٹ اسٹیچنگ میں ہیں۔ یقیناً آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی، آپ لوگ بھی کسی پارٹی میں پہن کے جائیں گے ایسے سیم ڈریس، بہت خوبصورت لگے گا، آپ لوگوں کو بہت زیادہ تعریف ہوگی، سب لوگ آپ سے ضرور پوچھیں گے اتنی خوبصورت آپ نے ڈریس کہاں سے سلیکٹ کیا ہے۔ آپ لوگوں کو آئیڈیاز بھی ہمارے چینل ہماری ویڈیوز سے دیکھنے کو ملیں گے، بہت منفرد آئیڈیاز دیکھنے کو ملتے ہیں آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز سے، بہت زبردست کلیکشن آتی ہے۔ تو فرینڈز، ہماری ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا، ہماری ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، کمنٹ بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب لوگ ہماری کلیکشن دیکھ سکیں اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکیں کن لوگوں کو ہماری کلیکشن کیسی لگ رہی ہے۔ بہت منفرد کلیکشن ہے، بہت زبردست کلیکشن ہے، آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہے، آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی۔ تو فرینڈز، پوری اینڈ تک ضرور ہماری ویڈیو کو دیکھیے گا۔ تو فرینڈز، ایسے ہی آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ اور بھی فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ٹائپس کی ویڈیوز دیکھنے کو ملتی رہیں گی، جو یقیناً ہمارے فرینڈز کو بہت زیادہ پسند آئے گی، ان لوگوں کی پسند کے مطابق ہیں۔ تو فرینڈز، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا تاکہ فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ٹائپس کی ویڈیوز آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملتی رہیں، بہت یونیک آئیڈیاز آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز سے دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اگر آپ لوگ اپنی ڈیمانڈس کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ اچھے اچھے ویڈیوز آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں تو فرینڈز، ہمارے اسی طرح آپ لوگ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا اور ہمیں کمنٹ کرتے رہیے گا، ہماری ویڈیو کو شیئر کرتے رہیے گا تاکہ سب لوگ ہماری ویڈیو سے ڈفرینٹ ٹائپس کے آئیڈیاز دیکھ سکیں، آئیڈیاز فالو کر سکیں اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکیں کہ ان لوگوں کو ہماری ویڈیوز آئیڈیاز اور کلیکشن کیسی لگ رہی ہے۔ بہت منفرد ویڈیوز ہوتی ہے، بہت زبردست کلیکشن ہوتی ہے، آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہوتی ہیں، آپ لوگوں کو اور بھی فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ٹائپس کی ویڈیوز ہمارے چینل پہ دیکھنے کو ملیں گی۔ تو فرینڈز، تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ مائی چینل، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔